असल का हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, सिंध पुलिस के बदमाशिया के हाथों तंग आकर जो है वो पीराबाद थाने के साबिका एसएचओ अंजार आलम, जो कि मुबैना तौर पर जो है नादर मक्सी कत्ल केस के मरकजी मुलजिम बना दिए गए हैं, उन पर जो है वो दिल का दौरा पड़ा है और पिछले 5 दिनों से जो है वो इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में जेर इलाज हैं। इतला ये मिली है कि उनके दिल में 2 स्टेंट डलवा दिए गए हैं, लेकिन अफसोस सिंध पुलिस के किसी भी बड़े अफसर को अपने एसएचओ के साथ होने वाली इस ज्यादती, इस नाइंसाफ़ी, जिसके नतीजे में उन्हें दिल के दौरे पड़ना शुरू हो चुके हैं, किसी को भी वहाँ जाकर उनकी इयादत करने की जहमत ना हो सकी। अब इस सिलसिले में कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनका ये कहना है कि नादर मक्सी कत्ल केस, जिसकी तफ्तीश जो है वो मेरिट पर ना हो सकी, शफाफ तरीके से कोई कार्रवाई आगे न बढ़ सकी, और ख़ुद पुलिस के बड़े अफसरों ने इस स्कैंडल में मुबैना तौर पर मुलविस अपने 2 पीएसपी अफसरों को बचाने के लिए जो है इस कत्ल का मलबा जो है वो रैंकर्स पर डालने की कोशिश की। उनके खिलाफ जो है वो झूठा मुकदमा तक दर्ज करवाया गया, 731/2022। इसमें जो है खुद पीराबाद थाने के साबिका एसएचओ अंजार आलम को उसका मरकजी मुलजिम बनाया गया। अब अंजार आलम को जो है, जो इनके साथ इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी हुई कि वो मौका वारदात पर मौजूद नहीं थे, जिसके तमाम तर शवाहिद जो है उनके पास भी मौजूद है, और वही शवाहिद उन्होंने उस वक्त तफ्तीशी टीम को भी दिए थे। लेकिन उसके बावजूद उन शवाहिद को जो है नज़रअंदाज करके अफसरान बाला के हुक्म पर उसे जो है उस मुकदमे का मरकजी मुलजिम बनाया गया, जिस पर जो है उन्होंने अदालत आलिया से रब्ता किया और वहाँ से उन्होंने अपनी ज़मानत करवाई। अंजार आलम के खिलाफ के साथ होने वाली इस ज्यादती पर उनके घर वाले भी बहुत ही मुतासिर हुए, वो भी सख्त तकलीफ़ों का उन्हें सामना करना पड़ा, और इन्हीं तकलीफ़ों के नतीजे में जो है उनकी अपनी सगी साली जो है वो सदमों का मुकाबला न करते हुए जो है वो जान की बाजी पहले ही हार चुकी है। लेकिन उसके बाद जो है ख़ुद अंजार आलम भी जो है वो, यानी अपनी फोर्स, अपने महकमे की जानिब से उन्हें जब इंसाफ नहीं मिला, हालांकि खुद सिंध हाई कोर्ट ने उनके साथ पूरी तरीके से इंसाफ करते हुए उनके खिलाफ दर्ज 731/2022 के मुकदमे को जो है वो दाखिले दफ्तर करने का हुक्म दे दिया। इंस्पेक्टर अंजार आलम को अदालत आलिया से तो इंसाफ मिला, लेकिन अफसोस उन्हें अपने महकमे से इंसाफ नहीं मिला, जिसकी वजह से वो मुसलसल दिल बर्दाश्ता होते रहे, जिसके नतीजे में जो है उन पर दिल के दौरे पड़ना शुरू हुए, और पिछले 5 दिनों से जो है वो आर्ज़ा कलब के हॉस्पिटल में जो है वो इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में ज़ेर इलाज हैं। और इतला अब ये मिली है कि उनके दिल में 2 स्टेंट जो है वो डलवा दिए गए हैं। अब इसका जिम्मेवार कौन है, ये खुद उनके घर वाले भी सवाल पूछते हैं, उनके रुफका और खुद रैंकर्स पुलिस वालों की एक बहुत बड़ी तादाद जो है ये सवाल कर रही है कि आखिर पुलिस में ये तबकाती निज़ाम का खात्मा कब होगा, कब सिंध पुलिस का आईजी जो है वो पीएसपी अफसरों और रैंकर्स को एक ही निगाह से देखेगा। क्योंकि इस वक्त जो है ये साफ तौर पर नजर आ रहा है कि सिंध पुलिस के सरबराह, जो कि पीएसपी एसोसिएशन के सदर भी हैं, इस लिहाज से जो है वो हर मामले में जो है अपने पीएसपी अफसरों की दिफा करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसका जिंदा सबूत इस नादर मक्सी कत्ल केस में जो 2 अफसरान जो है बिलवास्ता ये बराह रास्त मुलविस हैं, जिनके शवाहिद भी जो है वो सामने आ चुके हैं कि उन्हीं के अहकामात के नतीजे में जो है वो 2 सितंबर की सुबह को जो है पीराबाद थाने के इलाके मक्सी पाड़ा से जो है नादर मक्सी को
گھر سے اغوا کرنے کے بعد پراشا قبرستان لے جا کر انہیں فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا تھا، اور اس کے بعد اسے پولیس مقابلے کا نام دے کر مقدمہ 725/2022 درج کر دیا گیا تھا۔ اس وقت پورے علاقے میں کومبنگ آپریشن جاری تھا، جس کی قیادت جو ہے SSP ویسٹ اس وقت کے فرخ رضا کر رہے تھے، اور یہ تمام آپریشن ویسٹ زون کے DIG کے حکم پر کیا گیا تھا۔ لیکن اس روز جو ہے وہ کوئے کے وقت جو ہے وہ یعنی کہ خود موقع پر موجود نہیں تھے، اور انہوں نے کہا کہ ان کی آنکھ نہیں کھلی اور وہ سوتے رہے۔ ایک طریقے سے انہوں نے جو ہے اپنے آپ کو پکچر سے آؤٹ رکھا، اور تاکہ اگر کوئی انکوائری اس معاملے میں ہو تو وہ صاف طور پر بچ سکے کہ وہ تو موقع واردات پر موجود ہی نہیں تھے۔ گراؤنڈ پر جو ہے یعنی کہ خود SSP ویسٹ ڈاکٹر فروخ رضا اور SP اورنگی کیس موجود تھے۔ ڈسٹرکٹ کے تمام SDPOs اور تھانوں کے SHOs کو لے کر یعنی 250 کے قریب نفری جو ہے وہاں پر کومبنگ آپریشن میں مصروف تھی، جس کے آڑ میں جو ہے یہ خونی ڈرامہ اس وقت رچایا گیا۔ یعنی کہ نادر مقصی کو ان کے مخالفین کے کہنے پر یا ان کی جانب سے مبینہ طور پر 50 لاکھ کی سپاری دیے جانے کے بعد جو ہے وہ انہیں گھر سے اغوا کرنے کے بعد پراچا قبرستان لے جا کر قتل کروایا گیا۔ اور اس وقت خود یعنی کہ انظار عالم بھی جو ہے اسی کومبنگ آپریشن میں جو ہے SSP ویسٹ کے پاس موجود تھے۔ وہ پراچا قبرستان میں نہیں تھے، اور نہ ہی وہ تھانے میں تھے، اور نہ ہی اس پولیس مقابلے کا یا اس قتل کی واردات سے ان کا کوئی تعلق ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے انہیں جو ہے اس کا مرکزی ملزم بنایا گیا، کیونکہ PSP افسروں نے جو ہے اپنی گردن کو بچانا تھا، خود کو اس انکوائریوں سے اور قتل کی اس واردات سے محفوظ رکھنے کے لیے انہوں نے سارا کا سارا ملبہ جو ہے وہ رینکرز پر پھینک دیا۔ اور اس کا نتیجہ ہمارے سامنے یہ آ رہا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے انظار عالم کی پہلے ان کی سالی جو ہے اس صدمے سے دوچار ہو کر جو ہے وہ یعنی کہ زندگی کی بازی ہار چکی، اور اب جو ہے خود انظار عالم بھی جو ہے وہ اس وقت زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ ان پر بھی جو ہے دل کے دوروں کے پڑنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اب یہ ایک طریقے سے امتحان ہے خود سندھ پولیس کی سربراہ غلام نبی میمن کے دیانتداری کا، ایمانداری کا اور ان کی اصول پرستی کا، کہ کتنے زیادہ اپنے فرض کے ساتھ جو ہے وہ انصاف کرتے ہیں۔ آیا جو ہے کہ وہ انصاف اور قانون کا ساتھ دیتے ہیں، یا کہ پھر PSP لابی کو جو ہے وہ اس اسکینڈل سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ اتنا بڑا واقعہ ہوا، یعنی ان پر دل کا دورہ پڑا SHO پر، لیکن نہ تو وہاں کے DIG ویسٹ کو جو ہے وہاں ہاسپٹل جانے کی کوئی انہوں نے زحمت گوارا کی، نہ ہی ایڈیشنل IG کراچی جاوید عالم اوڈو نے، اور نہ ہی خود ایڈیشنل IG کراچی، نہ ہی IG سندھ جو ہے غلام نبی میمن نے جو ہے اس پر کوئی توجہ دی۔ یہ کیا ہو رہا ہے سندھ پولیس میں؟ سندھ پولیس میں جب تک جو ہے یہ طبقاتی نظام کا خاتمہ نہیں ہوگا، اس وقت تک جو ہے سندھ پولیس ایک ڈسپلن فورس کی صورت اختیار نہیں کر سکتی۔ یعنی کہ PSP افسروں کے لیے ایک الگ قانون ہے، رینکرز کے لیے ایک الگ قانون ہے۔ IG سندھ فورس کے سربراہ ہیں 1,76,000، انہیں جو ہے دونوں آنکھوں سے جو ہے ایک ہی طریقے سے جو ہے PSP افسروں کو اور رینکرز کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ یہی جو ہے وہ انصاف اور قانون کا تقاضا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ انظار عالم جن کے ساتھ جو ہے خود عدالت عالیہ نے تو انصاف کیا، عدالت عالیہ کو احساس ہوا، انہیں اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ ان کے خلاف جو ہے ان کے محکمے نے جو ہے قتل کا مقدمہ جو ہے وہ خلط درج کروایا ہے، ان کا اس قتل سے کوئی لینا دینا نہیں، بلکہ پولیس جو ہے محض جو ہے اپنے PSP افسروں کو بچانے کے لیے جو ہے یہ ملبہ رینکرز پر حسب روایت گرانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب جو ہے وہ 20 فروری کو جو ہے اس کی دوبارہ سماعت ہوگی، اور خود ہائی کورٹ کی جانب سے جو ہے وہ تفتیشی افسروں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ
جو ہے 731 جو ایف آئی آر ہے اس کو تو ختم کر دیں، اور 725 جو ہے جو کہ پولیس مقابلے سے متعلق تھی اسے صحیح کر کے آئیں کہ وہ پولیس مقابلہ ہے یا کہ قتل ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ 20 فروری کو جو ہے خود ڈی آئی جی ساؤتھ جو اس ٹیم کے سربراہ ہیں، یعنی کہ اس تفتیشی ٹیم کے جو اس وقت تفتیش کر رہی ہے، جس میں جو ہے ایس آئی یو کے انسپکٹر جو ہے اسلم جٹ اس کے تفتیشی افسر، لیکن اطلاع یہ ملی کہ وہ بھی اس وقت جو ہے تمام تر جو ہے ڈکٹیشن جو ہے وہ سابقہ جو تفتیشی افسر تھے ڈی ایس پی پریڈی ملک صفدر سے ہی لے رہے ہیں، یعنی انہی کے مشوروں پر جو ہے وہ اپنی تفتیش کو جو ہے وہ آگے بڑھا رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ اسلم جٹ جو ہے وہ بھی تفتیش جو ہے وہ انہی کے زاویے پر کریں یا کہ عدالت عالیہ کی جانب سے ملنے والے ڈائریکشن پر جو ہے وہ انصاف اور قانون کے تقاضوں کو مد نظر رکھ کر جو ہے وہ تفتیش کریں گے۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔